السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا عطس احدکم فلیقل الحمد للہ ولیقل له اخوہ یرحمک اللہ فاذا قال له یرحمک اللہ فلیقل له یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ اخرجہ البخاری۔ محترم سامعین، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث کے راوی ہیں۔ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ جب تم میں سے کسی ایک کو چھینک آئے تو وہ الحمدللہ کہے۔ جب وہ الحمدللہ کہے تو اس کا بھائی اس کے لیے یرحمک اللہ کہے۔ جب وہ یرحمک اللہ کہے تو یہ کہے جس کو چھینک آئی ہے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، اللہ تمہیں ہدایت دے اور تمہارے حالات درست کرے۔ صحیح البخاری کی یہ حدیث ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اس حدیث کے اندر ہمارے لیے کون کون سے سبق موجود ہیں۔ پہلی بات کہ چھینک آنے کے اوپر کم از کم ہمیں الحمدللہ کہنا چاہیے۔ اگر اس کے ساتھ اعلیٰ کل حال بھی پڑھا جائے تو بہتر ہے۔ جامع ترمذی کے اندر حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے تو یوں کہے الحمدللہ علی کل حال۔ یہ صحیح ترمذی کی روایت ہے۔ دوسرا مسئلہ یہ ہے، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ قول ہے، وہ کہتے ہیں کہ جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے تو وہ الحمدللہ رب العالمین کہیں، جواب دینے والا یرحمک اللہ کہیں، اور وہ خود کہے یغفر اللہ لی ولکم۔ یہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول امام بخاری کی کتاب صحیح الادب المفرد کے اندر موجود ہے۔ اس کے بعد اگلا مسئلہ یہ ہے، رفاع بن رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھی، مجھے نماز کے اندر چھینک آئی تو میں نے کہا الحمدللہ حمداً کثیراً طیباً مبارکاً فیہ مبارکاً علیہ کما یحب ربنا ویرضا، کہ ہر قسم کی تعریف اللہ کے لیے ہے، تعریف بہت زیادہ پاکیزہ جس میں برکت کی گئی ہے، جس پر برکت نازل کی گئی ہے، جس طرح ہمارا رب محبت کرتا ہے اور پسند کرتا ہے۔ رفاع بن رافع فرماتے ہیں کہ میں نے نماز کے اندر یہ الفاظ پڑھے تو جب نماز سے فارغ ہوئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز کے اندر یہ الفاظ کس نے بولے ہیں؟ کہتے ہیں آپ نے 3 مرتبہ پوچھا تو میں نے عرض کیا میں نے کہے ہیں اللہ کے رسول۔ آپ نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، 30 سے زیادہ فرشتے اس کی طرف جلدی سے بڑھے کہ ان میں سے کون اسے لے کر اوپر آسمان کی طرف چڑھے۔ اس حدیث سے ہمیں یہ بات سمجھ آتی ہے کہ اگر چھینک آنے پر یہ الفاظ کہے جائیں تو اس کا زیادہ ثواب ہے۔ دوسری بات یہ سمجھ آتی ہے کہ نماز کے اندر بھی اگر چھینک آئے تو الحمدللہ کہنا چاہیے، کیونکہ یہی حدیث رفاع بن رافع والی حدیث یہ اس بات کے اوپر دلیل ہے۔ لیکن جو دوسرا آدمی ہے وہ جواب نہیں دے گا، کیونکہ یہ دوسرے آدمی سے خطاب ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز میں لوگوں کے کلام سے کوئی چیز درست نہیں، آپ کی حدیث ہے،
آپ نے فرمایا نماز میں لوگوں کے کلام میں سے کوئی بھی چیز درست نہیں ہے، وہ صرف تسبیح ہے، تکبیر ہے اور قرآن کی قرأت ہے۔ اس لیے جس کو چھینک آئے وہ الحمدللہ کہے، لیکن دوسرا آدمی اس کا جواب نہیں دے گا۔ اس سے اگلا مسئلہ کہ اگر کسی آدمی کو چھینک آئی ہے اور وہ الحمدللہ نہیں کہتا تو پھر سننے والے کو یرحمک اللہ نہیں کہنا چاہیے۔ اس سے اگلا مسئلہ کہ اگر کسی غیر مسلم کو چھینک آئے تو وہ الحمدللہ کہے تو اسے یرحمک اللہ نہیں کہنا چاہیے۔ کیوں؟ صحیح ابو داؤد اور جامع ترمذی کے اندر روایت موجود ہے، حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یہودی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چھینکتے اور امید کرتے کہ آپ انہیں یرحمک اللہ کہیں گے، مگر آپ انہیں یہی کہتے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں یرحمک اللہ نہیں کہتے تھے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان کا قول اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مروی ہے کہ اپنے بھائی کو 3 دفعہ یرحمک اللہ کہو، اگر اس سے زیادہ مرتبہ ہے تو پھر اس کو زکام ہے۔ ایسا ہی ابو داؤد کی روایت ہے۔ اگلی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب چھینک آتی تو اپنے منہ پر اپنا ہاتھ یا کوئی کپڑا رکھ لیتے اور چھینکتے وقت اپنی آواز کو پست رکھتے۔ ہمیں اس مسئلے کی طرف غور کرنا چاہیے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں ہم میں سے جو مجلس کا بھی احترام نہیں کرتے اور بڑی اونچی آواز سے چھینک لیتے ہیں، جبکہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نہیں ہے۔ جو حدیث میں نے بیان کی ہے یہ صحیح ابو داؤد اور جامع ترمذی کے اندر روایت موجود ہے۔ اور چھینک آنے پر الحمدللہ کہنے کی وجہ کیا ہے کہ چھینک آنے سے دماغ میں رکے ہوئے فضلات اور بخارات خارج ہو جاتے ہیں، دماغ کی رگوں اور پٹھوں کی رکاوٹیں دور ہو جاتی ہیں، جس سے انسان بہت سی خوفناک بیماریوں سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ آخری حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، صحیح البخاری کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ چھینک کو پسند کرتا ہے اور جمائی کو ناپسند کرتا ہے۔ جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے تو وہ الحمدللہ کہے، تو ہر اس مسلمان پر جو اس سے سنے حق ہے کہ اسے یرحمک اللہ کہے۔ اور فرمایا جو جمائی ہے وہ شیطان کی طرف سے ہے، اور جب تم میں سے کسی کو جمائی آئے تو جس قدر ہو سکے اس سے روکے، کیونکہ جب وہ ہاں کہتا ہے، اپنا منہ کھولتا ہے، ہاں کہتا ہے، تو شیطان اس سے ہنستا ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہمیں قرآن و حدیث کو صحیح معنوں میں سمجھ کر اس پر عمل کریں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔